ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے یہ حسن رضا ہیں, معلوم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ چاندی کی قیمت روپے میں رکھی جائے تو اس وقت کتنے روپے مہر کے رکھنے ہوں گے منیمم. تو دیکھیں شریعت نے 10 درہم طے کیے ہیں, یعنی 2 تولہ 7.5 ماشا چاندی. تو اب 3 تولہ مان لیں احتیاط کے طور پہ, تو 3 تولہ چاندی کی قیمت جو بھی ہوگی اس کے, یعنی آپ کے شہر میں اس وقت جب نکاح کا مسئلہ ہو تو اس ڈیٹ میں جو چاندی کی قیمت چل رہی ہوگی وہی نکاح میں مہر ہو جائے گا. ابھی کیونکہ 2019 کی جنوری چل رہی ہے, لہٰذا 2019 کی جنوری اور یہ ابھی آج کی تاریخ ریکارڈنگ کے وقت 17 جنوری, یہ ویڈیو آپ تک کب پہنچا ہے ایڈٹ کے بعد ابھی معلوم نہیں, تو 17 جنوری 2019 تک جو چاندی کی قیمت ہے اس کے حساب سے اگر مہر کی بات کریں تو فی الحال دلی کے اندر جو مہر ہوگا وہ 1100-1200 روپے کے تقریباً اندر ہوگا, یعنی 1200 روپے تک کے اندر اگر مہر رکھا جائے تو منیمم مہر یہ ہوگا اور زیادہ اس سے نیچے نہیں جا سکتے, یعنی 600-500 یا 786 کوئی رکھنا چاہے تو نہیں ہو سکتا. 786 اس وقت دلی کے اندر مہر بہت سارے لوگ رکھتے ہیں, تو یہ مہر کے نیچے آ جائے گا, یہ جائز نہیں ہوگا. لہٰذا 1100-1200 قیمت چاندی کی ہے فی الحال, تو اس کے حساب سے آپ, یہ میں دلی کا بتا رہا ہوں, تو اس کے حساب سے آپ لوگ جو ہے ایڈجسٹ کر لیں گے جب شادی ہو, تو جب چاندی کی قیمت دیکھ لیں, 2 تولے چاندی کی قیمت, 3 تولے چاندی کی قیمت مان لیں, 7.5 ماشا اگر نہ ذہن میں رہے ویسے سنہار بتا دیں گے, لیکن 3 تولے چاندی کی قیمت کا اندازہ لگا لیں, جتنا 3 تولے چاندی کی قیمت ہوگی اتنا مہر آپ رکھیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ مہر وہ درست ہو جائے گا. فی الحال دلی کی قیمت میں نے آپ کو بتا دی کہ 1100-1200 روپے رکھیں مہر ہو جائے, اور یہ نکاح کے وقت ہی دیکھنا پڑے گا چاندی کی قیمت کب گھٹ جائے بڑھ جائے, کوئی بھروسہ نہیں ہے, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان میں ایک ایسا بھی جیو جنتو ہے جو کبھی بھی ٹیلی ویژن پہ کھڑے ہو کے بول دے کہ بھائی آج رات 12 بجے کے بعد چاندی کی قیمت 50,000 روپے تولہ ہو جائے گی, تو پھر مہر کی قیمت 1,00,000 روپے سے اوپر پہنچ جائے گی, تو ان جناب کا کوئی بھروسہ بھی نہیں ہے. کب چاندی کو سونا, سونے کو مٹی گھوشت کر دیں تو پھر اس کے حساب سے جو ہے قیمت تبدیل ہوگی. تو جب نکاح ہو اس وقت میں جو بھی آپ کے شہر میں مسئلہ چل رہا ہو چاندی قیمت کا, تو اس کو آپ دیکھ لیں, اس کے حساب سے بتائیں. دلی کا میں نے آپ کو 2019 کا بتا دیا کہ 1200 کے اراؤنڈ لگ بھگ بیٹر ایگزٹ فگر نہیں ہے, لیکن اس کے قریب قریب میں 1200 ہے, یہ زیادہ نہیں ہے. باقی جب نکاح ہو اس وقت میں چاندی قیمت دیکھ لیں, 2 تولے 7.5 ماشا 3 تولے جتنے کی آتی ہو اتنا مہر مقرر کر لیں گے تو ہو جائے گا. پتھر میں حسن لالے پورنوار